السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام زویا مهوش. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. ولا الضالين. آمين. آيات نمبر 1 میں الف مدہ یا مدہ ہے. آیت نمبر 2 میں الف مدہ یا مدہ ہے. آیت نمبر 3 میں باولی یا مدہ الف مدہ ہے. آیت نمبر 14 میں الف مدہ یا مدہ ہے. آیت نمبر 5 میں الف آیت نمبر 5 میں الف مدہ یا مدہ ہے. آیت نمبر 6 میں آیت نمبر 6 میں الف یا مدہ الف مدہ یا مدہ الف مدہ یا مدہ اور یا لین نون ساکین ہیں. آیت نمبر 7 میں باو مدہ یا لین یا مدہ الف مدہ ہے. جزاک اللہ خیر.